السلام علیکم، میرا نام اذان ہے۔ آج میں آپ کو ٹرانسپورٹ کے بارے میں بتاؤں گا۔ ٹرانسپورٹ یوز ٹو کیری پیپل اینڈ گوڈس فرام ٹو ون پلیس ٹو اندر، اور مینز آف ٹرانسپورٹ ٹانگا، بائسیکل، کیمو کارٹ اینڈ بل کارٹ۔ موڈل مینز آف ٹرانسپورٹ کار، رکشہ، ایروپلین، اسپیس شپ اینڈ ایکسٹرا۔ ٹرانسپورٹ ہیز تھری ٹائپ: واٹر ٹرانسپورٹ، ایئر ٹرانسپورٹ، لینڈ ٹرانسپورٹ۔ ماڈرن مینز آف ٹرانسپورٹ ہے واٹ لائف از یو تھینک